سارے مل کے فرد کی نائب غالب نائب امین اللہ صحابہ کے پیر سرکار فرماتے ہیں اگر حضرت آدم علیہ السلام سے لے کر عیسیٰ تک ہمارے نبی کا نبی کلمہ پڑھنا چھوڑ دے تو اللہ نبوتوں میں سے نام خارج کر وہ نبی فرماتے ہیں جو بندہ گنہگار اللہ کا نام گنہگار زبان سے لیتا ہے اللہ کریم فرماتا ہے میں اللہ ہو کے اس کو پکارتا ہوں مل کے نعرہ تکبیر اللہ اکبر بڑا ہے مل کے نعرہ تکبیر نعرہ رسالت یا رسول اللہ نعرہ رسالت یا رسول اللہ ہم بات بلا کر کے رات قرآن شریف میں سب بیٹھے ہوئے اکٹھے ہیں مل کے حق بلند کر نعرہ ہے ملنگوں کی نگاہوں میں عجب مستی نظر آئے ملنگوں کی نگاہوں میں عجب مستی نظر آئے بلندی آسمانوں کی انہیں پستی نظر آئے کبھی پہلوں نے بیچی کبھی ہور نے خریدی خدا تیری جنت بڑی سستی سے لل لدی بے بکتا مبارکا خودن لل آلہ ان آفتا بیتی روزی قرآن کا فیصلہ پہلا گھر ہے اللہ کا لوگوں کی لنا سے یہاں لام دو ہے لام لام پھر دو ہے یہ لام جا رہا ہے سین کی زیر بتا دیا کہ وہ مجرور ہو کے بتا رہی کہ یہ جا رہا ہے لوگوں کے لیے ہے گھر اللہ کا ہے لوگوں کیا ہے لوگوں ہے مکہ ہے گھر ان اول پہلا اچھا قرآن نے کہتا ہے پہلا گھر ہے مسلمان کہتا ہے کہ بیت المقدس پہلا کیوں ہے قرآن کی مانی یا مسلمان کی مانی سمجھو ہے یعنی مسلمان سارے کہتے ہیں بیت المقدس قبلہ اول بیت المقدس اور قرآن کہتا ہے قرآن کہتا ہے کہ اول نا اول بیت پہلا تھا قرآن کے معنی تو مسلمان ناراض ہوتے ہیں مسلمانوں کی معنی تو قرآن ناراض ہوتا ہے قرآن ناراض ہو جائے تو ہم نہیں رہتے دور پالے میں چھوٹ چھوٹی اب یہ فیصلہ کرنا ہے کہ یہ پہلے کون سی وہ بیت پہلے تھا یا بیت اللہ پہلے تھا اس کی دو دلیل بیت پہلے ہے یا بیت المقدس پہلے ہے قرآن کہتا ہے بیت پہلا بیت پہلا بیت یہ ہے قرآن کو مانتے ہیں اس کی دو دلیل یہ کعبہ حضرت آدم علیہ السلام جب جنت سے آئے تو وہاں ایسے ہی چمکتا تھا جیسے چاند چمکتا ہے یہ کعبہ عرش پہ ایسے ہی چمکتا تھا جیسے سورج چمکتا ہے جیسے ستارے چمکتے ہیں اور وہاں فرشتے طواف کرتے تھے اس کعبے کا تو حضرت آدم علیہ السلام نے جبریل علیہ السلام کے ذریعے پوچھا جبریل مرحبا یہ کیا ہے اللہ فرما رہا ہے کہ یہ بیت ہے کہا بھائی میرا گھر ہے اب آدم علیہ السلام نے کہا کہ اللہ سے کہو کہ نزل الکعبۃ علی الارض کیونکہ مجھے بنایا خلیفہ زمین کے لیے اسے بھی زمین پہ اتار گل سمجھ آئیے نا بھائی جیسے بولنے سے کوئی بہتر نہیں ہونا لنگر کا اندران ہے لنگر بڑا انتظام تھا تو بندہ بولے بھی نہ کرو آ بھی جا رہے ہیں تو پھر میں کوئی بھاشی تو نہیں گل کر رہا نا
اختیار میں اعلی فرمائش کو نیچے اور خاتون نے پوچھو کہ فرشتے اس کا طواف کرتے ہیں مانو طواف فرشتے کرتے ہیں اس نے طواف کرتے ہیں یہ کون ہے کہا یہ فرشتے ہیں ملائکہ ہیں طواف کرتے ہیں یہ طواف جب کرتے ہیں تو اس کا ثواب ہوتا ہے توجہ اللہ تعالی کی جو علی کو مانتے ہو ہر بندہ توجہ کر کے بیٹھا ہو اور پھر بھی گزارش کر رہا ہوں توجہ فرمائیے کہ جب یہ کہا نا کہ سرکار یہ طواف کر رہے ہیں خانہ کعبہ کی یہ اللہ کے گھر کا طواف کر رہے ہیں کہا طواف کا ثواب جاتا کہاں ہے اللہ نے فرمایا آدم کو کہو اے جبرائیل یہ سارے کا سارا طواف علی کے شیعوں کے لیے ہے اور سب سے بڑی بات میں ہم بات میں کمپلیٹ کروں گا بھولا نہیں شکریہ ادا کروں گا قبلہ سید ابراہ حسین نقوی صاحب کا اصل میں لفظ نقوی نہیں ناقاوی ہے یہ غلط جو استعمال ہے نقوی امام نقی رسمان کے ہم اولاد ہیں جو جو سید صاحب ناقاوی ہے اس طریقے سے یہ ہم دیتے ہیں اپنی مصیبتیں ٹالنے کے لیے سادہ تھا اسے ہم کہتے ہیں صدقہ صدقہ ہوتا ہے حق میں یہ صدقہ ہوتا ہے ایسے ہی ناکامی نقوی نہیں ہوئی غلط استعمال ہے لیکن بزرگ علماء کہتے ہیں یہ غلط استعمال بھی ٹھیک ہے باقی ہم مشہور ہیں انہوں نے بڑی مشہور نہیں کی ایک اور مومن ہے میں نہیں ان کو چہرے سے بات چلیے سعید رضا نقوی ہاں سعید شاہ صاحب ماشاء اللہ خدا ان کو ان کی عزت طلب میں اضافہ فرمائے لیکن علماء کرام اور کراچی کا سم بہت بنا دینا علماء کرام اسٹیج پہ ورنہ قوم کے اندر چھوٹی چھوٹی باتیں کر کے یہاں سارے ذاکرین کو جہاں مولویوں کو جانے دیتے جہاں مولویوں کو کمزور ذاکروں کو نہیں جانے دیتے اللہ کوئی ایسی بات ایسی بات بالکل نہ کی جائے جس سے ہمارے سنیں دوستوں کو اسپیشل دل رکھے دعائیں ہم کا شکور ہیں یہ بالکل ہم نے آگے بڑھانا اس نیت کو اس محبت کو پیار کو ماشاء اللہ آسم جادو صاحب یہاں تشریف فرمائے سب سے بڑی خوشی ہے اس جشن میں اس جشن سے بڑی ایک اور خوشی ہے جیسے قلعہ خیبر فتح ہوا نا تو پیغمبر سلام نے کوہ احد قبیس میں مکہ میں جا کے بھی اعلان کیا اور مدینہ میں بھی اعلان کیا سرکار کو اللہ مکہ والوں مدینہ والوں میں دو خوشیاں ہیں کا کون سی کا ایک تو قلعہ خیبر کے فتح ہونے کی خوشی ہے ایک علی کے بھائی جعفر کے آنے کی خوشی ہے آج بابا کے آباد ہونے کی خوشی ہے اور دوسری زہرا کا لاڈلا ستارے علامہ ستار قاضی صاحب کے یہاں آنے کی خوشی ہے جنت میں سرخ یاقوت کا سیم لائٹ ٹینٹ ہے ایک جس طرح ہوتا ہے ایسے تھا حضرت آدم علیہ السلام کی وش پر خواہش پر انہوں نے نازل کیا ایک مشعل جیسے یہ اولمپکس کی گیمز ہوتی ہیں پوری دنیا میں جو جو اس کا ممبر ہوتا ہے اس ملک میں وہ مشعل جاتی ہے اور وہ مشعل لے کے جنت سے مشعل اب یہ کہیں گے آپ آگے جنت سے کتنا آگے اور جہاں تک اس مشعل کا سایہ گیا اسے کہتے ہیں حرم اسے کیا کہتے ہیں حرم اسی بیت سے اہل بیت ہیں جو بیت ہے وہ پردے کے نیچے ہے جو اہل بیت ہیں وہ بھی چادر زہرا کے نیچے تھے جو حرم تھے وہ چادر سے باہر تھے جو بیت ہے اہل بیت
وہ پہلا قبلہ تو اللہ تعالیٰ نے وہاں سے بنایا اور یہاں بھیجا, اور بھیج کر کے پہلا اس لیے ہے کیونکہ پہلا امام اس میں آیا ہے. ٹھیک ہے, پھر کعبہ یہاں بھی بنا, کعبہ یہاں بھی نہیں بنا, اس لیے کہ قرآن مجید کی راہ کو پڑھتے ہو اس راہ کو نجس لکڑی سے بنا سکتے ہو نہیں بنا سکتے نا. نجس لکڑی سے جس پر قرآن پڑھنا ہے اس لکڑی کو سے راہ نہیں بنایا جا سکتا. تو جس ظرف میں امیر المومنین نے آنا ہو اور کعبہ وہاں سے آیا, کعبہ وہاں سے سب کچھ موجود ہے, کعبہ وہاں سے آیا, جب کعبہ وہاں سے آیا ہے تو موجود ہے کعبہ یہاں سے کیسے؟ اور ہمارا یقین اور ایمان اس لیے ہے کہ یہی پہلا ہے اور یہی آخری قبلہ, یہی پہلا یہی آخری. پہلا اس لیے ہے کہ اس میں پہلا امام آیا, آخری اس لیے ہے کہ آخری بھی اس پر آئے گا. یہ میرے سارے آپ کو سبحان اللہ دوستوں میرے پیاروں, میرے
بزرگ ہو شی اسمی اعظم مجمع ہے تو اللہ نے اکھیا آل محمد دی امیر المومنین علی ابن ابی طالب رسول اللہ غالب ہو اللہ کل غالب جنو پاک نبی نے ہتھ تے چا کے اکھیا اللہ اکبر بے حد بے پناہ علی اے تو انو سے سب جی جاہیا علی اے اپنا خلاف داد بریا علی لا لا کرے رب تے بریا علی علينا إلا أن نتقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إلا أن نتقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إلا أن نتقبل منا إنك أنت السميع العليم.